everyone. Welcome to another episode of Baitak. I hope आप लोग सब खैरियत से होंगे. We'll straight get into our topic. आज का topic is very interesting. Might थोड़ा सा controversial भी हो सकता है. Basically, हमारा आज का topic है the Wait. हटाओगे. Please subscribe. Before we tell you the topic, please don't forget to subscribe. हमारे subscribers कुछ रुक गए और हमारे viewers भी कुछ रुक गए हैं. I don't understand. आप लोगों को topic अच्छा नहीं लग रहा. तो अगर आपको topic अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ बताएं. और अगर आप कोई चाहते हैं कोई टॉपिक्स तो वो भी उस बारे में भी हम बात करने के लिए तैयार हैं. लेकिन प्लीज़ उससे पहले ज़रूर व्यू करें एंड सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें एंड शेयर करें अपनी फैमिली फ्रेंड्स जो भी हैं अपने नेबर्स हर एक के साथ कम्युनिटी के साथ. एंड इंशाल्लाह लास्ट टाइम वाला जो हमारा पाकिस्तान और इंडिया दोस्ती, प्लीज़ ऑल द पाकिस्तानीज दैट आर वाचिंग, आई वांट सम कमेंट्स फ्रॉम यू गाइस एज वेल. Oh yeah, comment section को get it busy, get it going. Yeah. Get the engagement happening. Yes. मजा आता है हम जब आपके बिजी हुआ था थोड़ा सा. बिजी हुआ था. हमारे फेलो मेंबर ने बड़ा फाइट बैक करा भी था. कमेंट्स का यस थैंक यू वेरी मच आपके कमेंट्स का. बट आई वुड लाइक सम पाकिस्तानीज टू एक्चुअली get in the comment section as well. Like constructive criticism is allowed. Like बदतमीजी के ऊपर ना ही जाए हम लोग तो ज्यादा बेहतर है. ठीक है, थोड़ा सा चले जाए फिर हमारे भी आ जाएंगे. I think friendly banter is no problem. It's always healthy. It's always healthy. लेकिन engage करें, comment करें what you guys think. तो having said that, let's get into the topic. आज का हमारा टॉपिक है पाकिस्तान से रिलेटेड और पाकिस्तानी कल्चर से रिलेटेड. When I say culture, बहुत सारे लोग जो अभी पाकिस्तान में रह रहे हैं उन्होंने फील ज़रूर किया होगा कि there has been a shift इन कल्चरल नॉर्म्स इन पाकिस्तान कह लें कि पहले बहुत सारी चीज़ें जब स्पेशली जब हम छोटे थे पाकिस्तान में थे बहुत सारी चीज़ें थी जो कि कह लें कि वर नॉट एक्सेप्टेबल या वर एक्सेप्टेबल बिहाइंड क्लोज डोर्स. अब वो बहुत ओपन हो गई हैं. इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी थिंग्स टू टॉक अबाउट. तो लेट्स गेट स्ट्रेट इनटू इट. सबसे पहले लेट्स गो टू असद एंड फाइंड आउट. असद, आप अपने 2 सेंट्स दें ऑन दिस कल्चरल शिफ्ट इन पाकिस्तान. आपका अपना एक्सपीरियंस कैसा रहा जब आप वहाँ पर थे? आपका कैसा था और जब आए हैं व्हाट यू हियरिंग एंड ऑल दैट सॉर्ट ऑफ स्टफ? ना डेफिनेटली आई थिंक कल्चरल शिफ्ट. यार मैं नाज़रीन कोई बहुत बड़ा पार्टी बॉय था. जी बोले. जी बोले. अच्छा नहीं, अभी वीडियो से पहले 1-2 स्टेप हो रहे थे बट शायद वो बाद में दिखा भी दिया. दिखाएंगे आपको, दिखाएंगे अकेले में कभी मैं वीडियो बना के डालूंगा. उसके लिए अलग चैनल है मेरा. अच्छा नहीं कल्चरल शिफ्ट डेफिनेटली क्या कहते हैं हमारे टाइम के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें जो थी वो डिफरेंट थी. वी वर नॉट रियली मच ओपन और इतना क्योंकि आई थिंक उस एज में बच्चों को पर्सनल एक्सपीरियंस से बताएं. हाँ बिल्कुल कि लाइक बाहर जाना भी अलाउ नहीं होता था कि इस सर्टेन एज तक बच्चे वर नॉट, पेरेंट्स जो थे उनको अलाउ नहीं करते थे कि यू आर अलाउड आफ्टर 8 o'clock या एक सर्टेन टाइम के बाद बच्चा बाहर अलाउ नहीं है. आज तो वो कॉन्सेप्ट तो बिल्कुल ही खत्म हो गया है कि रात को बच्चा 12 बजे आ रहा है, 10 बजे आ रहा है, दोस्तों के साथ है. एक उसके बाद टेक्नोलॉजी ऑफ कोर्स हैज प्लेड अ वाइटल रोल इन दैट कि जितना खोल दिया गया है माहौल को कि ये सारी चीज़ें पहले नहीं थी. क्योंकि आप एक मैं अगर अपना एक्सपीरियंस से बताऊं तो मैं पाकिस्तान में जब था तो आई यूज्ड टू लिव इन अ स्मॉल हाउस. एक छोटा सा घर था, ज़मीन का घर, और एक ही मेन गेट होता था और जॉइंट फैमिली सिस्टम जिसको कहते हैं ना वो था. और इट वाज़न्ट लाइक कि सबकी इन्वॉल्वमेंट एक साथ ही होती थी जिसको कहते हैं ना कि इट्स नॉट जस्ट 1 person इन्वॉल्वमेंट. उस टाइम पे ये चीज़ें भी इतनी नहीं थी कि मॉल्स वगैरह का कॉन्सेप्ट. इट वॉज नॉट दैट कि पाकिस्तान कराची में तो मुझसे लोग एग्री करेंगे कि ये मॉल का सिस्टम वगैरह तो बहुत बाद में जाके आया है. तारिक रोड होता था, वहाँ पर एक शॉपिंग सेंटर है, शॉप्स वगैरह है, द बिजीएस्ट मॉल का कॉन्सेप्ट के मॉल्स में फिर सिनेमा हॉल्स आ गए और लाइक मूवीज नाइट्स हो रही हैं वहाँ पर. रात 12-12 बजे तक ऊपर फूड कोर्ट बन गया है, लड़के लड़कियाँ आ रहे हैं, गैदरिंग चल रही हैं. उसके बाद और बहुत सारे कैफेज खुल गए हैं. जो वेस्टर्नाइज जो कल्चर है वो आना शुरू हुआ. इट वॉज वेरी लेट, लाइक यू नो हमारे टाइम पे ये नहीं था ये सारी चीज़ें. ऑन टॉप ऑफ दैट के नॉट जस्ट दैट के फैशन में भी बहुत सब चीज़ काफ़ी सारी चीज़ें आई हैं कि हमारे टाइम पे आई थिंक 12, 15, 14 साल की उम्र तक एक ही मतलब वो एक स्टाइल की शर्ट थी, पैंट जो घर वाले ले आते थे वो पहनते थे, और नेगर बुशर्ट हो गई वो पहन के घूम रहे.
اب بچہ وہ کبھی نہیں پہچان, لنڈا کی لے آئے, ہاں لنڈا بازار سے پکڑ کے لے آئے. اور اب کا یہ ہے کہ بچے خود اپنی شاپنگ کے لائک نو مام یو ڈونٹ ایون ہیو ٹو بائی اینی تھنگ فار می, آئی نو واٹ مائی چوائس از, یو نو مجھے پتہ ہے مجھے کیا, میرا جسم میری مرضی کے لائک مجھے پتہ ہے وہ. ہمارا کانسیپٹ تو یہ ہوتا تھا کہ بھائی جو ماں لے آئی ہے, باپ لے آیا ہے کہ یہ پینٹ ہے, وہی بھائی نے بھی پہننی ہے. جب آپ نے ختم کر لی, جب آپ تھوڑے بڑے ہو جاؤ گے تو وہی بھائی بھی پہنے گا. تو آج کل میں نے یہ چیز بھی کافی نوٹس کری کہ فیشن بھی ہے نا بہت زیادہ, بچے آج کل کے اتنے زیادہ وہ ہو گئے ہیں کہ لائک ہمارے زمانے میں جب میں اپنے کزنس کو ہی دیکھتا ہوں آگے سے, تو وہ لائک سوٹڈ بوٹڈ اور ایسے وہ پہنے ہوئے, یہ تو بھنگی ہے ویسے پہلے بھی تھا ہوئے. تو لائک یہ کافی ساری چیزیں چینجز ہیں, اور ہم آئی تھنک معصوم تھے. آج کا ہماری جنریشن کے لڑکے جو تھے اور لڑکیاں, میرے خیال سے ہم لوگ, ہماری جنریشن کے لوگ معصوم تھے. لائک آج ہماری جنریشن, میں یہ نہیں کہہ رہا, ہماری جنریشن کی جو لڑکے لڑکیاں تھے وہ معصوم تھے. 90s کے جو لڑکے لڑکیاں تھے وہ معصوم تھے بنسبت آج کے جو لڑکے وہ ہمارے جیسوں کو بیچ کے کھا جائے, ایزیلی بیچ کے کھا سکتے ہیں. آج کل کی جو جنریشن ہماری ہے منہ پھٹ ہو گئے, بدتمیز ہو گئے, زبان دراز ہو گئے, جو ہم لوگ اپنے بڑوں سوچ بھی نہیں سکتے تھے. سمجھ رہے ہو کہ لائک اوئے تایا تائی پھپھو جواب دینا, او مین سے کاپنے لگ جائے. آج کل کا بچہ کھڑے ہو کے جواب دے سکتا ہے, لائک یو نو لسن یو ڈونٹ نو آئی نو مچ بیٹر دین یو. اور اب شفٹ ایسا ہو گیا کہ پاکستان میں, رائٹ, پاکستان کی بات کر رہا ہوں بالکل. اور ہم بول بھی نہیں سکتے تھے کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ پیرنٹس کا ایک پیچھے ایک ڈنڈا کھڑا ہوتا تھا کہ لائک بول کے تو دکھاؤ, جس کو کہتے ہیں نا. اور اب سسٹم یہ ہے کہ پیرنٹس سپورٹس دیم فار ان ایوری تھنگ. ٹھیک ہے کہ جو جیسے ہم نے پہلے بھی ایک دفعہ بات کی تھی کہ ٹیچرز وغیرہ میں بھی ہوتا تھا کہ ٹیچرز مارتے تھے, کچھ نہیں کہنا. آج کے پاکستان میں آپ گورنمنٹ لیول کو تو چھوڑو, پرائیویٹ سکولز میں بچوں کو مار کے تو دکھاؤ. پیرنٹس وہ میک اے بگ ڈیل آؤٹ آف اٹ. گورنمنٹ میں بھی اب نہیں مارتے, پرائیویٹ میں تو بہت زیادہ ایڈوانس ہو گئے ہیں, جس کو کہتے ہیں نا ٹیچر اس کو پکڑ لیتے ہیں. ہمارے ٹائم پہ تو یہ تھا کہ بھائی گوشت آپ کا ہڈی ہماری, جس کو کہتے ہیں نا. تو یہ پیرنٹس یہ کہتے تھے جس کو کہتے. تو یہ دیٹس 2 cents of mine I think. تو پورا $50 ہو گیا. اچھا جی, ان کے $50 کے بعد علی آپ کیا کہیں گے؟ امبر بازی پہ میں نے کہا کیونکہ I felt کہ there's a lot brewing here, میں کہا ان کو گرم ہو رہا ہے, بعد میں پکڑتے ہیں ان کو, بعد میں پکڑتے. یار میرا مجھے اتنا کوئی خاص ایکسپیرینس نہیں ہے کیونکہ میں ریسنٹلی نہیں گیا پاکستان. میں گیا تھا وہ کسی وجہ سے, تو اس ٹائم مجھے اتنا ٹائم نہیں ملا ایکسپلور کرنے کا کیونکہ وہ ریزن اپنے ٹائم پہ جب تو تھا. ہاں اس ٹائم تو آف کورس ڈفرینٹ حالات تھے. جیسے اسد نے بولا کہ گھر سے باہر نہیں جا سکتے تھے, مغرب کے بعد گھر والوں نے الاؤ کیا تھا کہ بھائی نہیں جانا, ٹھیک ہے. اور اس طرح کی ریسٹرکشنس تھیں کافی, یعنی کہ لمیٹیڈ ٹائم میں اور لمیٹیڈ اس میں ہم سارا کچھ اپنا کرتے تھے, اور ہم انجوائے بھی کرتے تھے ٹائم. اور ہمارے پاس ریسورسز کم تھے, جیسے آج کل کے بچوں کے پاس ٹیکنالوجی ہے, سب چیزیں ہیں, پھر بھی وہ بور ہو رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا تو پھر بھی ہم بور نہیں ہوتے. اور مجھے اسٹل زویا کے لیے, میں اپنی بیٹی کے لیے پزل لے کر آیا, تو شی گاٹ بورڈ ان لائک فیو آورس. 2-3 بار کھیلا, 2 بار بور ہوگی. تو میں نے زویا کو بتایا, میں نے کہا ہمارے پاس پزلز نہیں تھے, تو وٹ آئی یوز ٹو ڈو, میں اسٹک کرتا تھا کارڈ بورڈ کے اوپر, پکچر اسٹک کرتا تھا اور پھر اس کو کٹ کرتا تھا اور خود ہی پزل بنا لیتا تھا. تو وہ کہتی ریئلی, میں نے کہا ہاں, کیونکہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے تھے پزل لینا. مطلب کانسیپٹ تھا کہ ایک چیز ہوتی ہے ایسی, لیکن کبھی لی نہیں تھی. تو ہمارے پاس لمیٹڈ چیزیں تھیں, اس میں بھی ہم خوش رہتے تھے. تو تھریش ہولڈ بڑھ چکا ہے, یا ہمیں بڑھا دیا تھریش ہولڈ. کریٹیوٹی زیادہ تھی, اور آج کل جو ہے وہ یہی ہے کہ بس موبائل دے دو بچوں کو, موبائل دے دو, ایزی وے, ایزی وے, آئی پیڈ دے دو. پیرنٹ ہمارا بھی قصور ہے زیادہ, I think ہمارا ہی قصور ہے, ہمارا ہی قصور کہ ہم نہیں کرتے. لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کو ایکسپلور کرائیں, چیزیں باہر لے کے جائیں زیادہ, ٹھیک ہے, اور ڈفرینٹ چیزوں کا کرائیں, خالی الیکٹرانکس پہ نہ رکھیں. ایک چیز اور میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جیسا پاکستان میں ہمارے بچپن میں یہ ہوتا تھا کہ ہمارے لیے جیسے آؤٹنگ ہو گئی تو ایک ہوتا تھا مونیومنٹل جگہ, قائد اعظم کا مزار جانا ہے یا ادھر جانا, جیسے لاہور میں بھی ہوتا ہوگا مینار پاکستان جانا ہے, بادشاہی مسجد جانا ہے, اور ایک پلان بن رہا ہے ایک دن, اور نیکسٹ سیٹرڈے ہم لوگ جا رہے ہیں یا پکنک پہ جا رہے ہیں, سب کزنز وغیرہ جا رہے ہیں, ٹھیک ہے.
ہاکس بے جایا جا رہا ہے جس کو کہتے ہیں نا. اب یہ ہو گیا ہے کہ ان چیزوں کو بھول کے مال جایا جا رہا ہے. اوکے دوست یار اکٹھا ہو رہے ہیں یا فیملی اکٹھی ہو گئی ہے تو ویئر آر دے گوئنگ ٹو مال. اوکے پوری فیملی لائک یو نو کزنز وغیرہ ایسا مالز جا رہے ہیں. ابھی بھی جو ہماری جنریشن ہے نا مے بی یہ مے بی آئی ایم سیئنگ کہ فرام اوورسیز میں بھی جب بھی ہم بھی جاتے کوئی بھی جاتا ہے وہ کہتے ہیں یار پرانا پاکستان پرانا لاہور دیکھے پسند کرتے ہیں دیکھنا. We don't want to go and see the malls. We don't want to I think یہ ہم لوگ ہیں because we go from here. تم ابھی ریسنٹلی گئے تھے تمہیں کیا لگتا ہے کہ وہاں کے لوگ جو ہیں وہ دیکھنا پسند کرتے ہیں لائک I don't think so. شیشہ مال شیشہ بار جانا ہے سگریٹ پینی ہے چائے the cultural shift. تم نے کیا cultural shift میں دیکھا from when you've left؟ یار میں جب گیا جب میں تھا میں تو بڑی یار انجوائے کیا ہے. جب میں اسکول ٹائم پہ میرا کالج ٹائم پہ بھی تھا میں تھنک تمہارے انجوائے when you say enjoy what does that mean؟ یار وہ نہیں بولوں تو بہتر ہے. یہ ہمارا پروگرام PG-13 ہے اس کو ہم PG-13 ہی رکھنا چاہتے ہیں. بیسیکلی ڈرگز وغیرہ کرنے والی پارٹیوں میں گھوم کر آتا ہے یہ. صحیح لگا یار یہ ہم سے آ رہے تھے تو مزاق جا کے نہیں آتا ہے ناظرین صرف میں بنا کے دیتا تھا کبھی میں ہاتھ لگایا نہیں ہاتھ لگایا پی نہیں بنا کے میرا ہاتھ سونگ لیتا. یار یہ پاکستان میں جتنا انجوائے میں نے بھی بہت انجوائے کیا بھائی اسکول لائف میں کالج لائف لائک او اے لیولس تک. اس کے بعد میں 2013 میں ادھر آ گیا تھا دین وہ اسٹرگل ایوری تھنگ اسٹارٹیڈ جو بھی اس سے پہلے تو انجوائے بہت کیا دین ریالٹی ادھر آ کے اسٹرک ہوئی. ارے بھائی یہ کیا ہو گیا کچھ اور ہی چل رہا تھا ادھر. لیکن وہی جب تم پاکستان گئے تھے 2000 میرے خیال سے 5 نہیں ابھی جو ریسنٹلی گئے جنوری میں جو گیا تھا نا لاسٹ دس ایئر جنوری میں گئے تھے تم اس ٹائم پیریڈ میں کوئی ایسی جگہ ہے جو ہماری مونومنٹل جگہ ہے؟ یار میں بادشاہ مسجد گیا تھا دوستوں کے ساتھ گیا تھا یا دوستوں کے ساتھ بٹ ڈو دے آفن گو دیر یا زیادہ تر ان یار جو میں یہ دیکھ رہا تھا جو لوگ باہر سے آ رہے ہیں وہی جا رہے ہیں جو اپنے پاکستانی بوائز یا کوئی آ رہے ہیں سارے مل کے جا رہے ہیں حجے کے باہر اور بھی اٹریکشنز ہیں فوڈ اسٹریٹ ہے اس کے ساتھ ہی کھانے کے لیے شیشے کے لیے لڑکے شیشہ ختم ہو جا رہے ہیں ختم ہو گیا شیشہ نون لیگ نے وہ سارے اکٹھے کیے تھے روڈ کے اوپر اور وہ ایک ٹرالا چلایا تھا. ویپنگ ابھی نہیں ابھی اسٹارٹ ہوئی وہاں پہ اتنی زیادہ اٹس ایلیٹ کے پاس ہے تھوڑی ایکسپینسو گگ ہے کیونکہ اگر یہاں $25 کی وہاں پہ ہوگی 7-8 ہزار روپے کی. ابھی بھی وہ چھوٹے چل رہے ہیں. ویسے بہت اچھا کیا کہ یہ وہ شیشے انہوں نے جب مین نکلنے لگا تھا اس سے 1 سال پہلے ختم کر دیا تھے. مجھے پتا ہے اس ٹائم پہ there was a lot of culture with شیشہ. وہ مین بنکنگ اس کے بارے میں بتاؤں گا کلچر شیشہ چپس منگالی شیشہ چل رہا ہے بس. اچھا لڑکیوں میں کوئی ڈفرینس دیکھا ہے کہ اس ٹائم کی جنریشن کی جو لڑکیاں تھیں اور آج کی جو لڑکیاں ہیں وہ نہیں لڑکیوں کو دیکھتا یار وہ سری لڑکا ہے بہت ٹو سینس میں لڑکوں کو بھی نہیں دیکھتا بھائی. آپ کو کیا لگتا ہے نہیں لڑکیاں لائک کہ ہماری کس طریقے کا ڈفرینس آ گئی کہ لڑکیاں اب سگریٹیں حکے شیشے پہ آ گئی ہیں. ہمارے ٹائم پہ لڑکیاں نہیں کرتی سگریٹ اور چرس تو بہت کم ہے کر کے دیکھ کر کے پکڑا جائے نا کوئی سگریٹ اور چرس تو کامن ہے یار. سوشل میڈیا کے کرامات ہیں بھائی. پہلے اتنا سوشل میڈیا نہیں تھا. جو پاکستان کی دنیا ان کو نہیں پتا تھا کہ باہر کیسا ہے. کوئی باہر جاتا تھا تو دیکھتا تھا اور بتاتا تھا کہ ایسے لوگ رہتے ہیں. اب تو ہر OTT پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چل رہا ہے بھائی ہم بھی ٹرائی کریں. ہم بھی ٹرائی ایوری ون وانٹس ٹو ڈو اٹ اپ کیونکہ وہ کر رہا ہے ہم نے بھی کر کے ٹیسٹ اس بار میں کیا ہوں نا مجھے جو ایک چیز واقعی کھلا جو نظر آیا نا بھیا which is very weird اور ناظرین میں کوئی سرچ وغیرہ کچھ بھی نہیں کیا which is massage centers. بھائی جی لاہور میں دبا دب وہ تو پہلے بھی نہیں آئی نو بہت کھلا اب زیادہ پہلے بھی بہت تھا. پہلے آپ ڈھونڈ نہیں رہے تھے اس وجہ سے. میں جب کالج میں یار بھرے پڑے میں پورا ڈیفینس بھرا میں لبرٹی کے سامنے اب اوپن ہو گیا. وہ اب لوگوں کو پتہ لگ گیا. پہلے بھی وہ وہیں تھے اب لوگوں کو پتہ لگ گیا. یہی ہے. میں ابھی کل دیکھ رہا تھا فیس بک مطلب ہم اسلامک ریپبلک تو رہے نہیں اب پہلے بھی تھے یار. یہ سب پولیٹیکل چیزیں ہیں. چلیں بھائی آپ کے 2 سینٹس. ہاں آپ بتاؤ. آپ کے 2 سینٹس. لوگ آپ دونوں کریں گے. میں تو جب ہم چھوٹے تھے نا میں ایسے سے چھوٹا آئی مین کہہ لیں 11-12 سال کا اس وقت کا پاکستان سے میں کمپیئر کروں گا جب میں پھر باہر نکل گئے ملک سے باہر چلے گئے پھر واپس آئے 2005 میں. 2005 میں نے میرا جو تھا نا وہ 18-19 ایئر اولڈ فیز تھا. کالج سٹارٹ کیا میرے پاس وہ اس سے پہلے والے پاکستان کا ایک ریفرنس تھا جب میں تھوڑا چھوٹا تھا. دوست یار سائیکل چلا رہے ہیں سلیپ اوورز دس اینڈ دیٹ. اس کے بعد
جب میں تھوڑا, لیکن مجھے اس وقت بھی یاد ہے کیونکہ ہماری تھوڑا اٹھنا بیٹھنا تھوڑا ڈفرینٹ لوگوں میں تھا. ہمیں یاد ہے کہ اس ٹائم پہ بھی وی نیو پیپل جو کہ پارٹیاں کرتے تھے, جو پیتے پلاتے تھے, تو لیکن اتنا اوپن نہیں تھا. جب ہم واپس, میں پاکستان 2005 میں گیا, تو میں نے جو ایک چیز نوٹ کی وہ یہ تھا کہ the society had become very much accepting of drinking and partying and smoking. اور اس میں آدمی عورت دونوں. میں خود پرسنلی کتنی پارٹیز میں گیا جہاں پر عورتوں نے مجھے ڈرنک دی, مجھے بنا کے دیا, میں کہا ماشاء اللہ زبردست ماحول ہے یہ. تو آئی مین بات یہ ہے انہوں نے بنا کے دیا, ڈیڈ یو ڈرنک اٹ؟ تو انہوں نے مجھے بنا کے دیا. تو اب میرے مائنڈ میں جو تھا نا وہ یہ تھا کہ یار یہ what kind of situation is this, کیونکہ میں امریکہ سے آیا تھا تھنکنگ کہ او امریکہ کا مال تو بہت کھلا ہے. یہاں پر آیا میں دیکھا یار یہاں کھلے مال تو مٹھے چور. یہاں پر 2005 میں ہم تو بن چکے ہیں امریکہ. یار 2005 مجھے پاکستان میں ایک, مجھے ضرورت کیا تھی امریکہ جانے میں, یہی رہتا. وہاں میں زیادہ ایڈوانس ہو گیا تھا. امریکہ سے میں بیوقوف آیا تھا, پاکستان جا کے چاکا کھلا میرا. آسٹریلیا میں بھی ایسے ہی ہے, کیونکہ امریکہ میں جب آپ تھے تو آپ لیڈ کلاس میں نہیں تھے. ہاں آپ مڈل کلاس میں تھے یا اپر مڈل کلاس میں. یہاں آ کے آپ لیڈ کلاس میں, ایلیٹ میں ملے, کیونکہ ایلیٹ میں تو یہ چیزیں عام ہیں. ایگزیکٹلی, وہ آج سے نہیں, وہ تو کب سے عام ہے. تو میرا ایک دم جو ایکسپوجر ہوا نا, لیڈ اچھا ہے, کب کہاں ملے گا یہ, تو میرا ایکسپوجر میرا ایکسپوجر ایک دم ایسی سوسائٹی میں ہوا کہ میرے لیے یہ تھا کہ یار یہ امریکہ سے زیادہ یہ ایڈوانس ہے. کیونکہ وہاں پر جو لوگ گاڑیاں چلا رہے تھے, جو لوگ پینا پلانا کر رہے تھے, وہ امریکہ میں نے نہیں دیکھا. اور مجھے یاد ہے پاکستان میں مجھے میرے دوست مذاق اڑاتے تھے کہ تو امریکہ سے آیا تو پیتا نہیں ہے, اور یہ یہاں رہ کے پیتے ہیں. اور اتنا اوپن کہ گھر کی جو بالکنیز ہے وہاں پارٹی رات کو اگر ہو رہی ہے تو سب کھڑے وہاں پی رہے ہیں, اور لوگ جو گاڑیاں جا رہی ہیں سائیکل سب دیکھ رہے ہیں اوپر پی رہے ہیں, وہ کوئی کچھ کرنے والا نہیں. تو میرا ایک میرے لیے کلچرل شوق تھا کہ میں سمجھ رہا تھا کہ پاکستان جا کے I'll be going back, لیکن I went somewhere else. لیکن to be honest کیونکہ وہ ایک ٹین ایج ایئرس تھے, تو I felt کہ this is exciting. تو میرے لیے وہ ایک شوق تھا. لیکن ہاں میں نے پاکستان میں یہ چیز ایک دم اوپن ہوتے دیکھی. میں نے وہ انیشیل سٹیج دیکھا کہ جب یہ ایکسیپٹنگ ہو رہا تھا, اور اب تو یہ چیز بہت ایکسیپٹنگ ہو گئی ہے. وچ پھر جب ہم نیوز سنتے ہیں کہ جی پاکستان میں یہ لنچنگ ہو گئی, یہ ہوگی, وہ ہوگی, وہ ایک بڑا ایک ڈفرینٹ قسم کا طبقہ ہے. جو اس سائڈ پہ جائیں سن لاہور یا کراچی میں جو ڈیفینس میں لوگ رہ رہے ہیں, ان کا تو کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے, ان کے تو اپنی دنیا ہے وہاں. میں یہ ایک سوال ہے کہ لائک آئی تھنک کہ جب آپ 2005 میں آئے تھے تو وہ امیر جو ایلیٹ کلاس تھی اس تک یہ اسٹارٹ ہو رہا تھا. اب مڈل کلاس طبقہ بھی بہت آگے اس ٹائم پہ 2005 میں مڈل کلاس طبقہ اس لیول پر نہیں پہنچا تھا. یہ سوشل میڈیا, ایگزیکٹلی یہ سوشل میڈیا کے آنے سے نا وہ مڈل اور لوور کلاس کو بھی پتہ لگا کہ زندگی کے کیا کیا مزے ہیں. اب ان کو بھی وہ چاہیے, لیکن ان کے پاس بجٹ نہیں ہے. تو اب پھر یہی انہوں نے چھوٹی ایک سوسائٹی کریٹ کر لی. ہر سوسائٹی میں یہ ہوتا ہے. آپ کو یہاں پر بھی آپ اگر چلے جاؤ ایسٹرن سبربز میں, وہاں پر جو براتھلز ہیں دے آر ڈفرنٹ ٹو جو یہاں پر ہیں. یہاں سستے ہیں, وہاں مہنگے ہیں. This is information available. یہاں پر بھی یہ انفارمیشن, یہ سوسائٹیز میں یہاں پر تو یہ لیگل کام ہے نا, تو آپ کو ان کے سٹیٹس مل جاتے ہیں. لائک اگر آپ وہی اگر آپ میچ کرو نا کہ لائک اگر آپ بونڈائی چلے جاؤ یا وہاں کی جو پارٹیاں ہوں گی وہ ایک ڈفرینٹ لیول, لیکن یہاں پر بھی لوگ پارٹیاں کرتے ہیں. لیبنیز ہے, پاکستانی. Let's talk about جو cultural shift ہمیں sitting in Australia for the past say 20 years, 30 years, 40 years, 50 years جو ایکسپیرینس ہم کر رہے ہیں وہ لاسٹ 10 years or 5 years or 1 year perhaps, کہ جو ایکسپیرینس ہم ڈفرینٹ کلچرل نارمز جو پاکستان کے جو تھے, the shift in culture جو ہمیں جو موٹا موٹا جو ان سب نے ایلیبریٹ کیا اس کے اوپر, فار ایگزامپل اسموکنگ, ڈرنکنگ, یو نو چینجنگ ان ڈریس, کپڑے اپنے, and all this, and obviously you know manners, etiquettes, all of these things, اس میں بھی cultural shift ہے. If you go back from the 60s, اور اگر آپ پاکستان کا 60s and 70s کا کلچر دیکھیں, it was very modern, extremely modern. So modern in the terms, there were dance parties, there was drinking, there was everything was normal.
what? There was mini skirts for ladies. They were wearing sleeveless. Karachi was top in the 70s. Apparently they said Pakistani jo nahi Pakistani Indians ka maine I was listening to a podcast from one of the Indians and they were talking about ke Pakistan 70s mein was booming. Yes. Unki the PIA and our economy, everything from there to there. But there was a cultural shift when we call now when we experience उस टाइम पे कल्चरल शिफ्ट नहीं था. And I still remember डिक्टेटरशिप आई थी जो कि I still remember कि उस वक्त क्या होता था. I'm talking about 80s में मतलब 70s में late 70s में जब ज़ियाउल हक की हुकूमत आई थी and Bhutto was assassinated and all of that. तो ज़ियाउल हक के टाइम पे आई रिमेंबर जो न्यूज़ रीडर होती थी शी वाज विदाउट अ दुपट्टा उस वक्त. तो जब ज़ियाउल हक की हुकूमत आई तो शी वाज स्टार्टिंग टू वेयर अ दुपट्टा ऑन हर हेड. तो वहाँ से हमारा एक कल्चरल शिफ्ट, वी हैड वन कल्चरल शिफ्ट, वी हैड वन कल्चर जो इंडिया से हम माइग्रेट करके आए, जो वहाँ पर रह रहे थे एंड एवरीथिंग एवरीबडी वी बोथ द कल्चर फ्रॉम इंडिया. ठीक है. फिर उसके बाद हमारा कल्चरल शिफ्ट जो हुआ वो ज़ियाउल हक के बाद हुआ है. That was when our cultural shifted. और उसमें it was more like modesty, कपड़े and all this and everything went underground. तो हर चीज underground चली गई. मतलब थी but it was not there in, as you said, in the middle class and all this. Elite में थी, पढ़े लिखो, वो वाले पढ़े लिखे जो elite class थी. But it was a forced shift. Correct. Whatever shift, but there was a shift. Yeah. That's it. But we understand it was a dictatorship and it was वो shift थी. Was it right or wrong? That's another video. The thing, that's another video altogether. लेकिन वो जो shift हुई, then downfall. We were like हम अब मैं अपने आप को देखूं when my parents, जो हमारे parents के parents, वो जो obviously parents के parents migrated from India, ठीक है, जो उनके understanding and culture and everything वो different था. फिर हमारे parents का culture was different as well. फिर जब हम वहाँ पर पढ़ रहे थे, I mean उस at that time I'm around 6 years old, हम यहाँ पर आ गए थे. लेकिन फिर भी जब हम जाते थे पाकिस्तान, there was a cultural shift in the sense के लड़कियाँ लड़के all this, ये सब चीज़ों में बहुत एक लिहाज, शर्म, हया, ये सब चीज़ें थी. कपड़ों में, लिबास में, इवन बाहर भी जाना, सब कुछ हो रहा था. ये नहीं कह रहे कि नहीं हो रहा था, सब कुछ था, लेकिन it was hidden. It wasn't out there. तो क्या होता था कि जिसका होता था, oh my God, इसकी लड़की भाग गई, इसकी लड़की ने पसंद से शादी करी. That was like a big thing. तो अब जो कल्चरल शिफ्ट फिर दोबारा से जो चेंज हुआ है, वो ये कल्चरल शिफ्ट हुआ है कि एक्सेप्टेंस ऑफ एवरीथिंग. तो वहां पर एक तो मिडिल क्लास, देयर इज नो मिडिल क्लास, हार्डली एनी मिडिल क्लास लेफ्ट इन पाकिस्तान. देयर इज ओनली 2 क्लासेस. या तो आप अमीर क्लास हो, बिकॉज बेचारा जो मिडिल क्लास है वो भी अमीर बनने की कोशिश करता है, या आप गरीब हो. दैट्स इट. तो वो जो उस चीज में जो गरीब जिसको कहते हैं, जो मिडिल क्लास गरीब बन चुका हुआ है, वो चाहते हैं कि उनकी बच्चियां या बच्चे उनके साथ मतलब शाना बशाना चलें, जो अमीर उनके साथ compete कर सकें. तो वो क्या करते हैं कि वो अलाउ करते हैं कि जा बच्चे तू जा. लड़कियां पहले काम नहीं करती थी, मतलब बहुत कम था, टीचर्स होते थे, ये होते थे and all this. लेकिन अब बहुत सारे ऐसे मैंने शोज देखे हैं जिसमें कराची, लाहौर जैसे बड़े बड़े शहरों में वो जाते हैं और जाके ना जैसे माइक पकड़ा देंगे. मतलब पहले तो एक रेड लाइट एरियाज होते थे, राइट, यू नो, जहाँ पर मखसूस जगहें थी कि यहाँ पर गलत काम हो रहा है. लेकिन यहाँ अब मैंने वो चीज़ें देखी हैं कि लड़कियाँ बुर्कों में बाहर खड़ी हुई हैं, जो अच्छी अच्छी फैमिलियों की, जिन्होंने अपने माँ बाप को बताया भी नहीं है, ये एक्स्ट्रा पैसे जो कमा रही हैं वो इस चीज़ से कमा रही हैं. सो ये सब चीज़ कल्चरल शिफ्ट की जो मैं बात कर रही हूँ कि वो एक नॉर्मल फैमिली की होगी लड़की, जो कि अपना उसने नहीं बताया होगा. जो भी पहले हम तो बात कर रहे हैं ना, जो रेड लाइट के एरिया की जो लड़कियां थी, वो तो एक था वो चीज़. दिस इज एक नॉर्मल चीज, दिस इज अ ह्यूज कल्चरल शिफ्ट. बिकॉज ये चीज मैंने, आई वाज शॉक्ड, जो लोग जा के उनकी वीडियोस बना रहे हैं, दे लाइक ऑन द स्ट्रीट्स, एंड वो कह रही हैं लीव मी अलोन, और कोई लड़की नशे में धुत पड़ी हुई है. एंड लड़कियां, मैं तो लड़कों की बात ही नहीं कर रही अभी,
आई एम टॉकिंग अबाउट गर्ल्स, यंग गर्ल्स 18, 19, 20, क्योंकि वो नशे के हालत में इतने धुत हो जाते हैं या कुछ, और पढ़ी लिखी लड़कियां, पढ़ी लिखी, लाइक यू नो, बिकॉज ऑब्वियसली उन्होंने अपना अच्छा पढ़ाया होगा व्हाटएवर. तो इन टर्म्स ऑफ शराब, यू नो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड तो पहले बहुत होता था, लेकिन अब बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं है, अब ये है लिव इन रिलेशनशिप्स. बहुत हो गया पाकिस्तान में लिव इन. यस, लिव इन. मेरे पास पाकिस्तान, मालदीव्स या इंडिया की बात कर रही हूँ. मैं बता रही हूँ लिव इन रिलेशनशिप्स हो गए हैं. आप पाकिस्तान नहीं गए लास्ट टाइम? मैं पाकिस्तान नहीं, पता है आपको कंफ्यूजन है, वो कजन्स होते हैं. जैसे मैंने कहा ना कि वो जॉइंट फैमिली सिस्टम, क्योंकि वो पहले वो भैया होते हैं, बाद में वो सैया बन जाते हैं. तो आपको लगा वो लिव इन रिलेशनशिप वो है, वो लतीफा नहीं है, लिव इन ही है, लतीफा नहीं है, साथ में रह रहे हैं. दो कजिन. आई डोंट थिंक सो पाकिस्तान अभी इतना उस पे पहुंचा है कि पाकिस्तान इतना उसमें पहुंच गया भाई मेरे. तो फिर हम यहाँ क्या कर रहे हैं? हमें पाकिस्तान जाना चाहिए. लेट्स गो टू पाकिस्तान. मुझे पाकिस्तान की एलीट में भी नहीं लग रहा कि अभी लिव इन वाला सीन आप पागल हो, मुझे नहीं लगता. हो गया. आप गई कब थी लास्ट टाइम? मेरे जाने ना जाने से कोई फर्क खबरें कहाँ से आती है आपको? ये लोकल बहुत करते हैं. अगला हमारा टॉपिक लोकल. तो नहीं, जिन तो नहीं भेजे. असल में ये लोग तस्लीम नहीं करना चाहते ना कि ये चीज है. अभी खुद बात कर रही थी कि हमारा मुल्क कितना अच्छा, अभी गंदा कर रही है. बहुत अच्छा है. किसने कहा मुल्क बुरा है? गंदा कर रही है. भाई एक्सक्यूज ये मी, अच्छी चीज है. मुल्क क्या बुरा है? मैं एक मुल्क बुरा नहीं. इक्का दुक्का हो सकते हैं केसेस, कॉमन नहीं है. iOS 1.8 अपडेट आ गया हुआ है. बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड तो है, वो तो लिव इन वाला भाई सॉफ्टवेयर अपडेट करो. लिव इन है. सॉफ्टवेयर वो अपडेट एक कहीं बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड लिव इन हो रहे होंगे, और वो मैं बता रहा हूँ कजन से चेक कर रहा हो सकता है. हाँ, कजन 100% वो चाचे की बेटी है, उसने कहा मैं भैया के साथ और रह जो रही हूँ. पार्टीज और जो बीच, अच्छा अभी रिसेंटली कोई आई थिंक 2-3 years बैक कुछ ऐसा हुआ था, बीच पार्टी जो हो रही थी कराची में, कुछ बीच पार्टी थी. बीच पार्टी तो कराची में ही होगी, पर पंजाबी नहीं करते वो. तो हम करेंगे, हम तो नाला पार्टी करेंगे भाई. हमारे तो नाले हैं वहाँ पर. We do nalas like this. वैसे ये LGBT भी बड़ा कॉमन है पाकिस्तान में. पाकिस्तान में बहुत ज्यादा होने लग गया है. इसमें भी कोई तरक्की कर रहे हैं. पता नहीं क्या हो गया लोगों मेरे को यार. हम दुनिया को साथ लेके हम जो है ना दुनिया को साथ लेके चल रहे हैं. और मैंने क्योंकि दुनिया एक ग्लोबल विलेज है ना, तो हमें साथ चलना होगा, तो हम पीछे रह जाएंगे. नहीं तो हम तरक्की में नहीं, कम से कम इस चीज में तो साथ रहे. यही एक चीज है जिसमें हम साथ हम कम्पीट करना चाहते हैं. बाकी तो मेरे पास पैसे ही नहीं है. मेरे पास पैसे ही नहीं है. मुफ्त में क्या हो सकता है? मुफ्त में यही हो सकता है. हम गेम बनेंगे मुफ्त में ये कि हम अपनी बाजी के कपड़े पहन लें. जो फकीर लोग ना हमेशा गरीब मांगने वाले, आई हेट. दैट्स राइट. अपने कपड़े पहनने के लिए है नहीं, बाजी के कपड़े लेके पहन लिए. अच्छा, अब ये हम LGBT बन गए. बाजी डर गई, इधर चेंज एंड शिफ्ट इन कल्चर पाकिस्तान में हुआ है. अगर आप समझते हैं, आपको कोई चीजें पता है तो जो डिफरेंट है, जो हमने नहीं मेंशन करी कि वो भी चेंज हुई है. लिबास में तो डेफिनेट चेंज आया है. From the 90s, 80s and you know 80s, 90s, 2010. इसमें तो मारी बहुत चेंज आया. And as you said, change in, but जितना वो चेंज आया उतना I've noticed कि बहुत दीन की तरफ लोग जा रहे हैं. basically two extremes हो चुके हैं. बहुत ज्यादा. दरमियान में कोई नहीं है. जो elite के जो लोग हैं, जो बाकी में हैं, वो बहुत. लेकिन मैं उसमें भी मेरे ख्याल से होता वैसे ऐसे ही है. एट द एंड यही होता है, क्योंकि अगर आपके ब्रॉटअप जो हुआ है ना, अगर जरा भी इस्लामिक ब्रॉटअप आपका हुआ है तो आपके ज़हन में वो चीज रहती है. और आप जब बड़े होते हैं तो आप उसको रिकॉल करते हैं और उस पे आने की कोशिश करते हैं. लेकिन अगर आपका ब्रॉटअप इस माहौल में नहीं हुआ तो वेरी लेस चांसेस हैं कि आप उस तरफ दोबारा जाएं, अनलेस कि आपको कम्युनिटी ऐसे मिल जाए, या आप खुद रिसर्च करें, या कुछ हो जाए. कि यार इस्लामिकली भी बहुत ज्यादा डिवाइड हो चुके हैं हम लोग, जिसको कहते हैं. इसको नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस करते हैं. ये बड़ा जबरदस्त वो अपडेट्स करने हैं ना, बहुत सारे फिरके हैं. ये इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा. ये इंटरेस्टिंग टॉपिक है. तो ग्लव्स पहन के अपडेट्स भी होंगे सॉफ्टवेयर बहुत सारे. राउंड 1 फाइट. ये और बहुत ज्यादा वो हो गया कि लाइक जिसको कहते हैं ना खिचड़ी बन गई है. ये खिचड़ी इसको कंटिन्यू करते हैं. इस टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट एपिसोड में. आई एग्री कि आपके कितने फिरके होते हैं. नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बात करते हैं. लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू, बाय.